الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فصل لربك وانحر. صدق الله العظيم. محترم ناظرین، قربانی کے ایام قریب ہیں. بہت سو کے ذہن میں یہ سوال ہے کہ کیا ہم پر قربانی واجب ہیں، تو قربانی کس پر واجب ہے؟ قربانی ہر مسلمان عاقل بالغ مقیم شخص جو قربانی کے ایام یعنی دسویں ذی الحجہ کی صبح صادق سے لے کر بارہویں ذی الحجہ کی غروب آفتاب کے پہلے پہلے صاحب نصاب ہو. صاحب نصاب کا مطلب یہ کہ جس کی ملکیت میں 52 تولہ چاندی کی ملکیت کا ضرورت کے سامان کے علاوہ کسی بھی قسم کا مال ہو، سونا چاندی، نقد روپیے، تجارتی مال، غیر تجارتی مال، ان تمام کا ٹوٹل، بلکہ یہاں تک کہ جس کے پاس 3 جوڑی سے زیادہ کپڑے ہیں، بعض دانت ہوتے ہیں جن کی ملکیت کے اندر 15 جوڑی کپڑے ہوتے ہیں، ایک جوڑی کپڑے کو کم سے کم 1000 روپے جوڑی مان لی جائے، تو اس صورت کے اندر 3 جوڑی تو گویا کہ ضرورت ہے، ایک کہیں آنے جانے کے لیے، ایک پہننے کے لیے، ایک دھونے کے لیے، تو اس صورت کے اندر 12000 روپے کے تو کپڑے ہو گئے. اور کسی کی ملکیت میں 2 جوڑی سے زیادہ جوتے چپل ہیں، ان کا بھی ٹوٹل کیا جائے. تو آج بہت سو کے گھروں میں شوکیس ہوتے ہیں، تو شوکیس ہی اتنا قیمتی ہوتا ہے کہ 25000 کا تو فرنیچر کی قسم کا وہ لکڑے کا بہترین لکڑے کا شوکیس سمجھ لیجیے، اندر گویا کہ 15 سے 20000 روپے کے قیمتی سوپیش، ڈنر سیٹ وغیرہ ہوتے ہیں. تو یہ گویا کہ شوکیس کی بھی ضرورت سے زائد ہے. کسی کے پاس ٹی وی ہے، لوگ بہترین بہترین بڑے بڑے اسکرین کے ٹی وی رکھتے ہیں، وہ ٹی وی اگر 25000 روپے کا ہے تو صرف ٹی وی بھی جس کے پاس ہو تو قربانی واجب، صدقۃ الفطر واجب. تو قربانی واجب ہونے کے لیے ابھی جو آج کل جو دن چل رہے ہیں، مثال کے طور پر آج 16 ذی القعدہ 1438 ہجری ہیں، انڈیا کے اندر سورت کے اندر چاندی کا بھاؤ ہے اس اعتبار سے جس کی ملکیت کے اندر 23000 روپے کا مال سامان، نقد روپیہ، سونا چاندی، جس قسم کا مال ہو، ضروری و استعمالی سامان کے علاوہ اس کے اوپر قربانی واجب ہے. قربانی بچے پر، مجنون دیوانے اور پاگل پر، غیر مسلم پر واجب نہیں. اسی طرح مسافر ہو اس پر بھی واجب نہیں. یہ مسئلہ پیش آتا ہے جو لوگ حاجی ہوتے ہیں، وہ حج کے اندر جاتے ہیں، اگر وہ حج کی آخری فلائٹ کے اندر گئے ہیں مکہ، مینا اور مزدلفہ، ان تینوں کو مل کر بھی اگر اس کا قیام مکہ کے اندر 15 دن سے کم ہے، وہ مسافر ہیں، تو اس پر قربانی واجب نہیں. البتہ اگر وہ حج قران کرتا ہے، حج تمتو کرتا ہے، تو اس کی قربانی واجب ہے. یہ قربانی گویا کہ عید الاضحیٰ کی قربانی نہیں بلکہ دم شکر ہے. یہ بات یاد رکھیں، وہ تو بہرحال دم شکر، تو جس نے قران یا تمتو کیا ہے اس کو کرنا ہی ہے، اس کو یہ دم دینا ہی ہے. اور اگر وہاں پر گویا کہ 15 دن ہو جاتے ہیں، مکہ، مینا اور مزدلفہ، ان تینوں مل کر مکہ کے اندر 15 دن کا قیام ہو جاتا ہے، تو اس پر عید الاضحیٰ کی قربانی بھی اگر اس کی ملکیت میں وہاں پر خریدی کے لیے 23000 روپے ایکسٹرا لے کر گیا ہے تو ضرورت سے زائد ہے، کھانے پینے کے لیے نہیں ہے، تو اس پر قربانی عید الاضحیٰ کی بھی واجب ہے. تو دو قربانی واجب ہوگی، چاہے ایک مقام پر کریں، دوسرے اپنی جگہ پر کریں.
تو برحال ان قربانی کے مسائل کو یاد رکھیں، اس کے اندر نہ سال گزرنا ضروری ہے نہ اس کے اندر مال کا تجارتی ہونا ضروری ہے. ہر وہ مال جو ایکسٹرا ہو اگرچہ بیچنے کا نہیں ہے، آئندہ بچوں کے لیے پلاٹ مکان فلیٹ لے کر رہا ہے، آئندہ وہاں ٹرانسفر ہوں گے اس کو بھی حساب میں لیا جائے گا. تو یہ فرق ہے زکوٰۃ کے اندر اور قربانی کے اندر. زکوٰۃ میں سال گزرنا ضروری ہے، قربانی کے اندر ان ایام کے اندر گویا مال کا آ جانا کافی ہے. زکوٰۃ کے اندر مال تجارتی ہونا ضروری ہے، اور قربانی کے اندر ضرورت سے زائد تمام سامان کو حساب میں لیا جائے گا. اللہ ہم کو سمجھنے کا عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. آخر تعاون الحمد للہ رب العالمین.